कुछ फाइनल रिपोर्ट्स मिलनी है, ले आऊंगी। इंशाल्लाह सब ठीक होगा। क्या ठीक होगा? सब खत्म। ऐसे तो ना बोले, अहमद मेरा भी तो बेटा है। मैं भी उसी तकलीफ से गुजर रही हूँ जिससे आप गुजर रहे हैं। अच्छा सुने, याद है डॉक्टर ने कहा था कैंसर के सिम्टम्स पहले से काफ़ी कम हैं। आप बस अल्लाह से अच्छे की उम्मीद रखें और दुआ करें। 5 साल हो गया नादिया। तुम्हारा खुदा और तुम्हारी दुआएं। अगर खुदा सच में होता ना तो हमारा बेटा भी इस तकलीफ में ना होता। वारिस, तुम्हारी खातिर तुम्हारा जिक्र बुलंद किया, सो यकीनन मुश्किल के साथ आसानी भी है। बेशक मुश्किल के साथ आसानी। इसको सुनने से कुछ नहीं मिलेगा। चल काम कर। इबादत में मेहनत किया करो। हर वक्त टाइम ज़ाया। अभी वैसे भी कस्टमर आना शुरू हो जाएंगे। वैसे बॉस, सुबह सुबह कुरान पाक सुनने से दिल को बहुत सुकून मिलता है। और मुझे सुकून मिलेगा जब मैं तुझे इस नौकरी से निकालूंगा। बॉस, एक बात पूछूं आपसे, बाक आप खुदा को नहीं मानते? वैसे मुझे भी कभी कभी ऐसा लगता है कि पता नहीं खुदा है भी या नहीं। लेकिन बॉस, मेरी अम्मी की सोच खुदा को लेकर बहुत अलग है। वो कहती हैं हर गम हर खुशी खुदा की तरफ से होती है, हमें बस उसके फैसलों पे सब्र करना है। बॉस, हाँ? ये तो उसी की रहेगी जिसकी मैंने उस दिन बोलती बंद करवाई थी। अस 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 असफंद। हाँ हाँ हाँ। खुदा है और वो हर जगह है। सर इस बात का सबूत भी देना आप। उसी ने हमको पैदा किया है, और कौन कर सकता है? सर आपको क्या आपके पेरेंट्स ने पैदा नहीं किया? ओए, बॉस किधर? पकड़िए, आए तो उसको वापस दे देना। अब निकल यहाँ से। आइए आइए, तशरीफ लाइए। पकड़ से। जी सर, क्या करवाना पसंद करेंगे? सर तो हाँ, बस थोड़ी सी ट्रिमिंग कर दो इसके साथ। कहाँ से तशरीफ लाए हैं? पहले कभी देखा नहीं आपको। मैं दुबई होता हूँ, काम के सिलसिले में यहाँ आया हुआ हूँ। खैर और सुना है दुबई बड़ा मॉडर्न हो गया। हाँ ये तो है, लेकिन एक चीज़ ने मुझे थोड़ा परेशान किया है। वो क्या सर? वो ये कि वहाँ के हालात अब बदलते जा रहे हैं। अच्छा, जैसा कि इंसान को इस दुनिया में इतना नहीं खोना चाहिए कि वो अपना असल मकसद ही भूल बैठे। और वो मकसद आपने अपना नाम क्या बताया था? अहमद। नाइस नाइस नाइस। मैं भी कहूँ, आपको पता है मेरे बेटे का नाम भी अहमद है। खैर, सो हमारा मकसद क्या है अहमद भाई? मकसद एक अल्लाह की इबादत करना, उसकी नाफरमानी ना करना, अल्लाह को राज़ी करने की हर मुमकिन कोशिश करना और आखिरत की तैयारी। और अगर आपको आखिरत में ये पता चले कि कोई अल्लाह कोई जन्नत जहन्नम नहीं है तो?
نہیں یعنی میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ انسانوں کی بنائی ہوئی اپنی دکانیں ہیں اور ہر کسی نے اپنی دکان کو چمکانے کے لیے فرضی خدا بنا رکھے ہیں. سوال اچھا ہے. یعنی آخرت پر شک؟ نہیں بھائی نہیں, آخرت پر شک نہیں ہے. انسان کو کسی چیز پر شک تب ہوتا ہے جب اس کا کسی دوسری چیز سے یقین اٹھنے لگے. مطلب یہ کہ سائنس نے ابھی تک ثابت نہیں کیا نا کہ مرنے کے بعد کوئی حساب کتاب ہے یا نہیں, کوئی اللہ کا وجود ہے یا نہیں, مرنے کے بعد جنت یا جہنم کا تصور ہے یا نہیں. اصل میں بات یہ ہے احمد بھائی کہ میرا دماغ یہ بات نہیں مانتا کہ واقعی کوئی خدا کا وجود ہے یا نہیں. اچھا مجھے کچھ باتوں کے جواب تو دو. ہاں. کیا تم ان دونوں آنکھوں سے اس دیوار کے پار دیکھ سکتے ہو؟ نہیں. کیا تم ہوا میں جہاز کی طرح اڑ سکتے ہو؟ کیا تم اپنے دونوں کانوں سے ساتھ والی دکان میں ہونے والی باتوں کو سن سکتے ہو؟ نہیں احمد بھائی نہیں. بالکل صحیح. جس طرح ہماری کان, آنکھ اور جسم کی لمیٹیشنز ہیں, اسی طرح انسانی دماغ کی بھی لمیٹیشنز ہیں. ایک انسانی دماغ کائنات میں ہونے والی تمام چیزوں کو نہیں سمجھ سکتا. دماغ کی لمیٹیشنز یعنی کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں کن ذہن ہوں؟ بالکل بھی نہیں, آپ تو بڑے ذہین ہیں. لیکن میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ کہ بے جان سا بیج جب زمین میں ڈالا جاتا ہے تو وہ ایک اتنے بڑے درخت کی شکل کیسے اختیار کر لیتا ہے؟ ایک ماں کے پیٹ میں پلنے والے بچے کا سانس آخر بند کیوں نہیں ہوتا؟ کیسے ایک پرندہ اپنے دونوں پروں سے اپنے وجود کو ہوا میں اٹھائے رکھتا ہے؟ ہمیں بھوک لگتی ہے, ہم اس کو محسوس کرتے ہیں, لیکن ہمیں کوئی بھوک نظر کیوں نہیں آتی؟ ہوا چلتی ہے, ہم اس کو محسوس کرتے ہیں, لیکن آخر اس کا کوئی وجود دکھائی کیوں نہیں دیتا؟ جیسے کہ گائے گھاس کھاتی ہے اور دیتی دودھ ہے, کیسے؟ بالکل صحیح. اور تم یہ تمام باتیں اپنے ذہن سے سمجھنا چاہتے ہو, تو یہ تھوڑا مشکل ہے. اگر خدا سچ میں ہے تو وہ مجھے میرے بیٹے سے جدا کیوں کرنا چاہتا ہے؟ ساری کوششیں کر لی ہے, سب کچھ کر لیا, نہ وہ سن رہا ہے نہ وہ کچھ کر رہا ہے, مشکلوں پہ مشکلیں ڈالتا جا رہا ہے. میں تھک گیا ہوں احمد بھائی. یہ آزمائشیں کبھی ختم نہیں ہوتی. شاید اللہ مجھے پسند ہی نہیں کرتا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفهم. اگر اللہ تمہیں پسند نہ کرتا تو یہ آزمائشیں بھی بالکل نہ دیتا. دنیا میں بہت غم اور مشکلات ہیں, لیکن میں نے زندگی سے ایک چیز سیکھی ہے کہ اگر اللہ کوئی غم دیتا ہے یا کسی آزمائش میں مبتلا کرتا ہے تو اس کے بدلے بہت کچھ دیتا بھی تو ہے. یہ انسان کی غلطی ہے کہ انسان ان نعمتوں کو دیکھ نہیں پاتا. یاد رکھو, اگر اللہ کی طرف سے کوئی مصیبت یا آزمائش آتی ہے تو ساتھ میں آسانی بھی آتی ہے, ضرور آتی ہے. یقین کرو سب ٹھیک ہو جائے گا. الحمدللہ رپورٹس نیگیٹو آئی ہیں احمد کی. میں پھر اللہ اور میری دعائیں. بھائی رپورٹس نیگیٹو آئی ہیں. یا اللہ تیرا شکر ہے. اللہ تو ہمارے ساتھ ہے, بس ہم اس سے دور ہو گئے. أتقبلهم الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني
سأكون أنا مثلي تماما آلانا فقناعتي تكفيني ذاك يقيني لا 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 نحتاج رجالا كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى كن أنت تزداد جمالا سأكون أنا من أرضانا لن أسعى لرضاهم وأكون बेटा, आपका अपने रब की तरफ लौट जाना बेशक मुझे और आपकी मामा को बहुत गमगीन करता है, लेकिन हम भी वही कहेंगे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बेटे इब्राहिम की वफ़ात पर कहा कि आँख आंसू बहाती है और दिल गमगीन है, लेकिन ज़ुबान से हम वही कहेंगे जो हमारे रब को राज़ी करता है. نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى अगर अल्लाह की तरफ से कोई मुसीबत या आजमाइश आती है तो साथ में आसानी भी आती है. यकीन करो ज़रूर आती है. كن أنت تزداد جمالا